कराची के इलाके कोरंगी क्रीक में लगने वाली आग से उबलने वाले पानी के नमूनों में हाइड्रोकार्बन की मकदार तयशुदा हद से कम निकली है। इब्तदाई कीमियाई तज्जियाती रिपोर्ट के मुताबिक पानी में बेंजीन, टोल्यूइन, टेट्राक्लोरोईथेन की ज़ायद मकदार पाई गई है। ओज़ाइलिन भी मामूली मकदार में ज़ायद पाया गया है, ताहम पानी सैंपल से हाइड्रोकार्बन मकदार तयशुदा हद से कम निकली है। अमरीकी सदर ट्रंप और उनके मुशीर इलॉन मस्क की पॉलिसियों के खिलाफ एहतजाज अमरीका से बाहर भी पहुंच गया। हैंड्स ऑफ के नाम से अमरीका के साथ कनाडा, बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी, पुर्तगाल और मैक्सिको में ट्रंप मुखालिफ एहतजाजी मुजाहिरों का इनेकाद। वाशिंगटन और न्यूयॉर्क में हज़ारों मुजाहिरीन जमा हो गए। ट्रंप और इलॉन मस्क के खिलाफ नारे, अमरीका में हकीकी जमहूरियत की बहाली और अवाम मुखालिफ पॉलिसियाँ वापस लेने का मुतालबा किया। कि मेरी ज़रा तबीयत ईद की नमाज़ पे जा रहा था, बहुत तबीयत ख़राब हुई है और मुझे वीकनेस बहुत ज़्यादा हो रही है और मुझे शिवरिंग हो रही है और अब वो बहुत बेहतर है और मेरा ख्याल है कल नहीं तो परसों वो डेफिनेटली यहाँ से डिस्चार्ज हो जाएंगे। सोशल मीडिया और ख़ास तौर से भारतीय चैनल जो हैं वो बेबुनियाद मन धड़क खबरें चला रहे हैं जिनका कि हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है और वो बिल्कुल गलत है। सदर आसिफ जरदारी की तबीयत बेहतर है, 1-2 रोज़ में अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। सदर आसिफ जरदारी के मालिज डॉक्टर आसिम का कहना है कि नवाब शाह में तबीयत ख़राब होने पर सदर जरदारी ने फ़ोन किया, जिस पर उन्होंने सदर जरदारी को कराची मुंतकिल होने का मशवरा दिया। डॉक्टर आसिम का कहना था कि सदर जरदारी की सेहत से मुताल्लिक सियासी कोरोना कहना बिल्कुल गलत है। ये कोरोना का एक और वेरिएंट है। ये वेरिएंट इतना महलिक नहीं, इसके इतने मनफी असरात नहीं हैं। भारतीय मीडिया और सोशल मीडिया मन घड़त और बेबुनियाद खबरें चला रहे हैं जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। बिजली की कीमतों में कमी पर नवाज शरीफ की कौम को मुबारकबाद। कहा, बिजली की कीमतों में कमी से महंगाई मजीद कम होगी। मुल्क की मैशत में बेहतरी से आम आदमी की ज़िंदगी में बेहतरी आ रही है। हुकूमत गरीबों की ज़िंदगी में आसानी लाने की पूरी कोशिश कर रही है। हुकूमत की मुसलसल कोशिशों से महंगाई का खात्मा मुमकिन होगा। नवाज शरीफ की सेक्रेटरी जनरल एहसन इकबाल को सूबाई सतह पर पार्टी के इजलास बुलाकर अवाम के रिलीफ के हुकूमती इक़दाम की तहसीन करने की हिदायत। पीडीएम अभी तक नहीं टूटी, मैं इसका सरबराह हूँ और अपोजिशन में हूँ, बाकी पीडीएम हुकूमत में है। JUIF के अमीर मौलाना फजलुर रहमान का तौसा में जलसा आम से खिताब में शिकवा। कहा, पार्लियामेंट में अवाम की नुमाइंदगी हम कर रहे हैं। हमने एक फ़ैसला भी अपोजिशन जमातों से मशवरे के बगैर नहीं किया। हमारी तजवीज़ थी कि आईनी अदालत कायम हो जो सियासी केसेस के फ़ैसले करे। मौलाना फजलुर रहमान की अमरीका पर भी तनकीद। कहा कि अमरीका इंसानी हुकूक का कातिल और इसराइली वज़ीर आज़म जंगी जराइम का मुर्तकिब है। 1.5 साल में फ़लस्तीन में 60,000 शहरी बमबारी से शहीद हुए। गुर्बत को हमारी कमज़ोरी तस्वुर किया जा रहा है। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब का कहना है कि पाकिस्तान अमरीकी टैरिफ के असरात से निमटने के लिए काम कर रहा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अमरीकी टैरिफ के मामले का जायज़ा लेने के लिए 2 कमेटियाँ बना दी हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मंजूरी मिलने के बाद एक आला सतह का पाकिस्तानी वफ़द टैरिफ पर मुज़ाकरात के लिए अमरीका जाएगा। उन्होंने कहा कि अमरीका पाकिस्तान का बेहतरीन स्ट्रेटेजिक और सबसे बड़ा तिजारती पार्टनर है। सेक्रेटरी कॉमर्स की ज़ेर सदारत एक वर्किंग ग्रुप तश्कील दिया गया है। पाकिस्तान अमरीका के साथ ट्रेड पैकेज के लिए काम कर रहा है। IMF गवर्नेंस मिशन की पाकिस्तान आमद। IMF वफ़द की मसरूफियात मंजर आम पर ना लाने का फैसला। वजारत ख़जाना के ज़राए का कहना है कि IMF वफ़द का कोई तहरीरी शेड्यूल भी जारी नहीं किया जाएगा। IMF वफ़द की मुलाकातों की इतलात मुतल्लिका महकमे को फ़ोन पर दी जाएंगी। IMF हुकाम 30 महकमों के साथ कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए मुज़ाकरात करेंगे। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब की वफाकी बजट पर बातचीत के लिए IMF फंड मिशन के पाकिस्तान आने की तरदीद। कहा, अभी गवर्नेंस का वफ़द आया हुआ है, बजट पर बात करने के लिए वफ़द आइंदा माह आएगा। चोलिस्तान कैनाल्स के मंसूबे पर सिंध में सिर्फ सियासत हो रही है। मंसूबे की सदर से मंजूरी की दस्तावेज मौजूद है, इस पर उनके दस्तखत हैं। वज़ीर इत्तलाआत पंजाब अज़मा बुखारी की लाहौर की प्रेस कॉन्फ्रेंस में दावा।
کہا کہ وہ بلاول کی باتوں کا جواب نہیں دینا چاہتی۔ کینال منصوبے کا حل جلسوں یا میڈیا میں بیان بازی سے نہیں نکل سکتا۔ ہماری کوئی لڑائی نہیں، لیکن وہ گولہ باری کرتے رہتے ہیں۔ عظمہ بخاری کی خیبر پختونخوا حکومت پر بھی تنقید، کہا کہ صوبے سے کرپشن کی داستانیں سامنے آ رہی ہیں۔ گنڈا پور کی اپنی جماعت کہہ رہی ہے کہ وہ کرپٹ ہیں۔ چترال میں قومی جنگلات میں 866 کروڑ، پینشن فنڈ میں 36 ارب کی کرپشن سامنے آئی۔ چین کی ٹیرف کے معاملے پر امریکہ کو بات چیت کی پیشکش۔ ترجمان چینی وزارت خارجہ نے بیان میں کہا کہ اب وقت ہے امریکہ اپنی غلط اقدامات روک دے اور تجارتی شراکت داروں کے ساتھ برابری کی بنیاد پر مشاورت سے اختلافات دور کرے۔ عالمی منڈی نے امریکی صدر ٹرمپ کے عائد کردہ محصولات کو مسترد کر دیا ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ نے کہا ہے کہ امریکی ٹیرف سے چین کو ہونے والا نقصان امریکہ سے بہت زیادہ ہے۔ چین اور دوسرے بہت سے ملکوں نے ہمیں اتنا نقصان پہنچایا کہ اس نقصان کے ساتھ گزارا نہیں کیا جا سکتا تھا۔ ہمیں ان ملکوں نے وہ ٹکٹکی سمجھا ہوا ہے جس کے ساتھ باندھ کر کوڑے لگائے جاتے ہیں اور جو گونگی اور بے بس ہوتی ہے، لیکن یہ سلسلہ مزید نہیں چلے گا۔ ہم امریکہ میں اتنی زیادہ نوکریاں اور کاروبار واپس لا رہے ہیں جتنے پہلے اس ملک میں کبھی نہیں آئے۔ ابھی سے امریکہ میں 5 کروڑ ڈالر کی سرمایہ کاری آ چکی ہے اور اس میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے۔ یہ معاشی انقلاب ہے، ہم جیتیں گے۔ قطب شمالی اور قطب جنوبی کے اوپر دنیا کے گرد چکر لگانے والے 4 سیاح خلائی سفر سے بحفاظت واپس آ گئے۔ خلائی سفر کے لیے بٹ کوائن کے چینی سرمایہ کار نے اسپیس ایکس کا ڈریگن کیپسول بک کرایا تھا۔ سفر میں ناروے کی فلم ساز، جرمنی کے ریسرچر اور آسٹریلیا کے پولر گائیڈ شریک سفر تھے۔ پیر کو روانہ ہونے والے 4 سیاحوں نے جمعے کو بحر الکاہل میں لینڈنگ کی۔ وفاقی وزیر موسمیاتی تبدیلی مصدق ملک کی سمرقند میں موسمیاتی کانفرنس میں کی گئی تقریر کو خصوصی پذیرائی ملی۔ ازبکستان کے صدر شوکت مرزیوف کی بیٹی سعیدہ مرزیوف نے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر تقریر کا حصہ نمایاں طور پر شیئر کیا۔ وفاقی وزیر نے تقریر میں پاکستان اور وسط ایشیائی ریاستوں کے درمیان نہ صرف گرین کوریڈور بنانے کی ضرورت پر زور دیا بلکہ تعاون کے نئے مواقع کی نشاندہی بھی کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے پنجاب بھر میں نئے سہولت بازار قائم کرنے کی منظوری دے دی۔ سہولت بازاروں کو سولر انرجی پر بھی منتقل کرنے کی منظوری۔ مریم نواز کی جہلم، مظفر گڑھ اور نہروال میں سہولت بازار کے قیام میں رکاوٹیں دور کرنے کی ہدایت۔ رحیم یار خان، بہاول نگر، اٹک اور مری میں اراضی کی نشاندہی کا عمل جلد مکمل کرنے کا حکم۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ 13 نئے سہولت بازاروں کے زیر تکمیل پروجیکٹس کے لیے اگست کی ڈیڈ لائن ہے۔ ملک بھر میں غیر قانونی طور پر رہائش پذیر غیر ملکیوں کو تورخم کے راستے واپس بھیجنے کا سلسلہ جاری۔ پشاور میں افغان باشندوں کی میپنگ کے لیے 200 سے زائد پولیس اہلکار تعینات۔ لاہور میں پنجاب یونیورسٹی انتظامیہ اور پولیس کا لڑکوں کے 17 اور لڑکیوں کے 11 ہاسٹلز میں آپریشن۔ غیر قانونی طور پر مقیم افراد کے خلاف چھاپے۔ غیر قانونی مقیم افراد سے ہاسٹلز خالی کرا لیے گئے۔ پنجاب یونیورسٹی ہاسٹلز میں طلبہ کا 8 اپریل تک داخلہ بند۔ ملتان میں غیر قانونی مقیم 48 اور مظفر گڑھ میں 19 افغان شہری زیر حراست افغان شہری پولیس تحویل میں تورخم روانہ۔ 2 روز کے دوران 16 افغان خاندانوں کو تورخم کے راستے افغانستان کے حوالے کیا گیا۔ بلوچستان نیشنل پارٹی کا مستونگ لکپاکس پر دھرنا 10ویں روز میں داخل۔ سربراہ BNP اختر مینگل نے کہا کہ اسپیکر قومی اسمبلی نے ان سے رابطہ کر کے مطالبات وزیر اعظم کے سامنے رکھنے کی یقین دہانی کرا دی۔ مطالبات تسلیم نہیں ہوئے تو آج کوئٹہ کی جانب پرامن مارچ کریں گے۔ میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ بلوچستان کی خواتین ارکان اسمبلی ان کے پاس آئی تھیں۔ خواتین ارکان کے سامنے گرفتار خواتین کی رہائی کا مطالبہ کر رکھا ہے۔ اس سے قبل ہفتے کو اپوزیشن رہنما محمود خان اچکزئی نے دھرنے میں اختر مینگل سے ملاقات کی۔ دونوں رہنماؤں نے سیاسی امور پر تبادلہ خیال کیا۔ صادق سنجرانی کی قیادت میں حکومتی وفد نے بھی اختر مینگل سے ملاقات کی۔ ہفتے کو کوئٹہ میں 4 روز سے معطل موبائل فون اور انٹرنیٹ سروس بحال ہونے کے بعد دوبارہ بند کر دی گئی۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا بجلی کی قیمتوں میں کمی پر وزیر اعظم سے اظہار تشکر۔
وزیر اعظم سے ٹیلی فونک رابطہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ مشکلات کے باوجود عوامی ریلیف کو اولین ترجیح دی، یہ مشن اور پاکستان کی ترقی کا سفر جاری رکھیں گے۔ بعد میں ایک بیان میں حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ انہوں نے بجلی کے بلوں میں کمی کا خیر مقدم کیا۔ وزیر اعظم سے کہا کہ عوام کو مزید ریلیف دینے کی گنجائش موجود ہے، اس لیے مزید آئی پی پی سے بات چیت کر کے معاہدوں پر نظر ثانی کی جائے۔ دونوں رہنماؤں کا غزہ میں اسرائیلی مظالم پر بین الاقوامی قوتوں کی خاموشی پر اظہار تشویش۔ وزیر اعظم کا فلسطینیوں پر صہیونی ظلم و جبر کے خلاف بین الاقوامی فورمز پر آواز اٹھانے کے عزم کا اعادہ۔